بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدان الله لهديناكم سواء علينا اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محيص عزیز طلبہ کرام سبق نمبر 104 ایت نمبر 21 سورۃ الرعد یہ دوسرا علم ہے جس میں جدال ما بین المشرکین کا ذکر ہے کہ قیامت کے دن یہ مشرکین اور ان کے متبعین یعنی پیر اور مرید آپس میں جھگڑا کریں گے تو اس جھگڑے کا ذکر ہے لیکن اس دن قیامت کے دن یہ جھگڑا ان کا فائدہ نہ دے گا پیر اپنے مرید اپنے پیروں سے کہیں گے کہ ہم سے عذاب کو کم کرو تم نے ہم کو دنیا میں گمراہ کیا ہے کفر و شرک کی طرف دعوت دی ہے تو پیر جواب میں کہیں گے اجزے ہم صبر نا مالانا میں ہم چیخیں چلائیں یا صبر کریں ہمیں آج جہنم کے عذاب سے چھٹکارہ نہیں پھر اس کے بعد سب سے بڑے پیر کے پاس جائیں گے جو کہ شیطان ابلیس ہے تو اس کے چند جوابات کا ذکر ہے وب رضو لاہ یہ جمیع یہ سارے کے سارے لوگ اللہ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے برضو براس سے ہے براس بڑے میدان کو کہتے ہیں معنی یہ ہے کہ سامنے آ جائیں گے جمیعن یہ تاکید ہے برضو کی وہ ضمیر سے معنی سب کے سب للہ اللہ کے سامنے آ جائیں گے یا سامنے آ جائیں گے للہ اللہ کی وجہ سے کہ اللہ کا عذاب ہوگا اللہ کا حکم ہوگا اور سب اللہ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے نکل آ جائیں گے فقال ضعافہ تو کہیں گے کمزور لوگ للذین ان لوگوں سے استقبرو جنہوں نے دنیا کے اندر تکبر کیا یہاں زعافا سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہ جسمانی اعتبار سے کمزور ہوں گے کہ وہ کمزور جسم والے ہوں گے ضعیف ہوں گے یا ضعاف امانہ مال کی حیثیت سے وہ ضعیف اور کمزور بلکہ زعفہ فی العقل مراد ہے کہ کم عقل لوگ تھے دنیا کے اندر کہ اللہ کی توحید اور وحدانیت کو چھوڑ کر لوگوں کے پیچھے لگے رہے شیطان کی بات مانتے رہے عقل میں کمزور تھے للذین ان لوگوں سے کہیں گے استقبرو جنہوں نے تکبر کیا استقبرو کا معنی یہ ہے کہ استقبر عن عبادۃ اللہ وان اتباع الرسول جنہوں نے اللہ کی عبادت سے تکبر کیا یعنی توحید سے ہٹ گئے ایمان سے ہٹ گئے اور رسول کے اتباع سے انکار کیا اور ہٹ گئے اپنی من مرضی اور غلط پیروں کے پیچھے چلتے رہے تو زافہ مستقبرین سے یہ بات کہیں گے کہ انا کنّا لکم تب بے شک ہم تمہارے دنیا میں تابدار تھے تب کا معنی کہ بلا چون اور چرا بلا سوچ اور فکر کے تمہاری ہر بات پہ لبیک کہتے تھے بلکہ تمہارا اشارہ ہوتا تو ہم جان دے دیتے تھے تم کہتے نظرانہ پیش کرو تو نظرانہ حاضر ہوتا شکرانہ حاضر ہوتا تم کہتے ہیں کہ فلاں قبر یس کچھ سجدہ کرو تو سجدہ کرتے ہیں جو بات بھی تم نے ہم سے کہی تو ہم نے اس کو لبے کہا اس میں اپنی جان فشانی کر دی جان لگا دی فل ان تم مغنون انا من عذاب اللہ اب بتاؤ کیا تم ہم سے دور کر سکتے ہو اللہ کے عذاب میں سے کچھ مین شی ان مانا کچھ حصہ عذاب کو ہٹاؤ پورا عذاب تو نہیں اٹا سکتے لیکن کچھ تخفیف اور آسانی پیدا کر سکتے ہوں مغنون اغنا یغنی اغنا کا معنی دور کرنا جب اس کے سلے میں ان آ جائے یہ بار بار گزر چکا ہے تو دفاع کے معنی میں ہے حال انتم مغنون من حال انتم مدفعون مطفع کیا دور کر سکتے ہو ہٹا سکتے ہو ہم سے من عذاب اللہ اللہ کے عذاب میں سے من ان کوئی حصہ کچھ تھوڑا بہت قالو تو وہ پیر جواب دیں گے جو بڑے ہیں مستقبرین کہ لحدان اللّہ لہدعی ناکم اگر اللہ نے ہمیں بتایا ہوتا نجات کا راستہ تو لہدعی ناکم ہم بھی تم کو وہ نجات والا راستہ بتا دیتے یعنی کوئی خلاصی اور چھٹکاری کا راستہ ہمیں معلوم ہوتا اور ہم یہاں اس سے نجات حاصل کر سکتے تو ہم تم کو ضرور بتاتے ہیں کیونکہ دنیا میں تم ہمارے مرید تھے اب بھی مرید ہو اور ہم تمہارے ساتھ دفاع کرتے ہیں وہ نجات والا راستہ تمہیں بتا دیتے لیکن ایسا نہیں ہے بلکہ جہنم ہمارے لیے بھی اور تمہارے لیے بھی جہنم ہے یا معنی یہ ہے کہ لو حدان اللہ ہو دنیا میں اللہ نے اگر ہمیں ہدایت دی ہوتی جو کہ نجات کا راستہ ہے اور ہم اس رات مستقیم پر ہوتے اللہ کی عبادت کرتے اتباع رسول کرتے تو لحدئی ناکم ہم تم کو بھی ہدایت دیتے کہ وہ اللہ کی عبادت کا حکم دیتے رسول کی اتباع کا حکم دیتے قرآن کی طرف بلاتے ہیں لیکن یہ چیز ہمارے پاس نہیں تھی ہمارے پاس بھی شرک تھا کفر تھا اور بے حیائی اور فسق و فجور تھا ہم نے تم کو اس کی طرف دعوت دی اور تم نے لب کہا اب ہا اب حاصل یہ ہے کہ سوا علئی علینا برابر ہے ہم پر اجزیہ ہم صبر نہ ہم چیخیں ہم صبر نہ یا صبر کریں برداشت کریں جزا کہتے ہیں چیخ اور فریاد کو اب ہم چیخیں چلائیں ام صبر نہ یا صبر کریں برداشت کریں اللہ کا عذاب کو مالنا میں محیث نہیں ہمارے لیے میں محیث ان کوئی بھاگنے کی جگہ محیث مانا موز الفرار چھٹکارا اور خلاصی نہیں ہے اللہ کے عذاب سے اب جو کچھ ہے وہ عذاب ہی ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے یہ تو ان کا جواب تھا اس کے بعد یہ لوگ جو ہے نا بڑے پیر کے پاس جائیں گے کہ چلو بڑا پیر جو ہے وہ شیطان ابلیس ہے اس کے پاس جا کر اپنی فریاد پیش کرتے ہیں تو جب اس کے پاس چلے جائیں گے تو وقال شیطان و شیطان کہے گا ابلیس لما قضی الامر جب تمام فیصلے ہو جائیں گے اس وقت یہ بات کہے گا لما قضی الامر معنی ہو جائیں گے الامر الامر میں میں لام استغراق منع تمام فیصلے اور تمام فیصلوں سے مراد الامر سے کہ جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے اور جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو ان فیصلے کے ہو جانے کے بعد شیطان کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق اللہ نے وعدہ کیا تھا تم سے وعد الحق کی سچا وعدہ اللہ نے دنیا میں یہ وعدہ کیا تھا کہ ایمان لاؤ گے نبی کی اتباع کرو گے توحید پر آ جاؤ گے قرآن کی بات مانو گے تو تمہیں جنت عطا کروں گا قبر کے عذاب سے بچاؤں گا جہنم کے عذاب سے بچاؤں گا اپنی ناراضگی سے بچاؤں گا جنت کے اعلیٰ مقامات عطا کروں گا تو وہ جن کے جنہوں نے اس وعدے کو پورا کیا اللہ نے ان کے ساتھ ویسا ہی کیا ہے آپ نے دیکھ لیا کہ وہ جنت میں لوگ چلے گئے اور جن انہیں کفر کیا شرک کیا قرآن سے انکار کیا رسول کی تباع سے انکار کیا ان کو جہنم میں داخل کروں گا لا عمل ان من الجنت والناس تو دیکھو جن ان کے اندر شرک اور کفر تھا وہ آج جہنم میں جا رہے ہیں یہ وعد اللہ کا سچا تھا واد تو کم اور میں نے تم سے وعدہ کیا واخلف تو کم تو میں نے مخالفت کی تمہارے اس وعدے میں خلاف ورزی کی اور شیطان کا یہ وعدہ سورہ نساء آیت نمبر 119 کے اندر ذکر ہے کہ وَلَا اُزِلَّنَّهُمْ وَلَا اُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَا, وَلَا, وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آدھانَ الْأَنْعَامِ کہ میں <applause> تمہیں وسوسے ڈالتا رہا تمہیں گمرائی کی طرف دعوت دیتا رہا وَلَا میں تمہیں گمرائی کی طرف بلاتا رہا پھر تمہارے اندر شرک اور کفر کے وسوسے ڈالتا رہا اور تم نے میری اس بات کو قبول کیا فلح بد کن آذان النّ عام ولا عامر خلق اللہ میں نے تمہیں یہ وصو سے ڈالے تم نے اللہ کے دین کو بدل ڈالا اللہ کی دی ہوئی شکل کو بدل ڈالا اور پھر آخر میں کہا وماید شیطوانوں اللہ غرورہ شیطان کا دھوکہ نہیں وعدہ نہیں تھا مگر دھوکا تھا تو تم نے میرے اس بات کو مان لیا وخلفت کم تو میں نے اپنے وعدے میں خلاف ورزی کی اخلاق تو کم کے بعد وقف ہے اب وقف کا معنی یہ ہے کہ دیکھو نا کہ کیا میرا وعدہ اور اللہ کا وعدہ دونوں کے اندر تم نے فرق نہیں کیا تم بڑے بیوقوف اور بے عقل ہو حالانکہ ان دونوں میں بڑا فرق ہے وہ ماکان علی علیہ منسلطان اللہ انداؤ کم وسطب تم لی یہ دوسری بات فرمائی کہ دوسری بات یہ دوسرا جواب شیطان کا کہ نہ تھا میرے لیے تم پر میں سلطان کوئی زور میں نے تو تمہیں زبردستی کفر اور شرک کی طرف نہیں بلایا کہ میری کوئی فوج تھی کوئی لشکر تھی اور تم مجبور تھے کہ اگر تم میری بات نہ مانتے اور میں تمہیں سخت سزا دیتا دنیا کے اندر اللہ ان داؤ تو کم ہاں میں نے تمہیں دعوت دی ہے وسوسے ڈالے ہیں اور دنیا کو مزین کر کے دکھایا ہے فسٹ جب تم لی تم نے میری بات کو قبول کیا تو بغیر زور کے تم نے بات مانی ہے میں نے زور نہیں کیا تم سلطان بہ مانا زور کے ہے یا معنی یہ ہے کہ وہ ماکان علی علیہ کمن سلطان میرے لئے تمہارے خلاف کوئی حجت نہیں تھی سلطان بہ مانا حجت کے اللہ داؤ تو کم مگر میں نے تم کو دعوت دیئے تو فسٹ جب تم لی تم نے میری بات قبول کی ہے لہٰذا فلاں تلومونی مجھے ملامت نہ کرو کیونکہ میرے پاس دلیل نہیں تھی میرے پاس زور نہیں تھا میں نے صرف دعوت دی ہے فلا تلومونی مجھے ملامت نہ کرو ولومو انفسکم اپنے آپ کو ملامت کرو کہ قصور تمہارا ہے کہ تم نے بغیر دعوت کے بغیر دلیل کے بات مان لی اور بغیر زور کیے ہوئے تم نے بات مان لی تمہارے نفسانی خواہشات کی وجہ سے تم ہر اندر خود یہ خرابی تھی اب میرے پاس تم جو آیا اس مقصد کے لیے کہ میں تمہاری فریاد رسی کروں اور تمہاری مدد کروں اور تمہیں جہنم کے عذاب سے بچاؤں میں کیا کر سکتا ہوں خود پھنسا ہوا ہوں خود ڈوبا ہوا ہوں اور تمہیں بے میں کیسے ڈوبے ہوئے کو نکال سکتا ہوں ما انا بے میں نہیں تمہاری مدد کر سکتا وما ماں تم بے یا اور تم میری مدد نہیں کر سکتے مشرخ کمانا فریاد رس یعنی جس آدمی کی طرف فریاد کی جائے کہ ہمیں بچائے جائے تو وہ اس کی فریاد کو پورا نہ کر سکے فریاد رسی فریاد تک پہنچ نہیں سکتا معنی یہ کہ ما انا بے بشرخی کم میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا وما انتم بے تم یا اور تم میری مدد نہیں کر سکتے مشرخی یا اصل میں تھا نہ پھر مشرقینہ جمع مضکّر سالم کا سیغہ ہے اس کی اضافت یاک کی طرف ہوئی نون گر گیا اضافت کی وجہ سے تو مشرحی نے یا کو یا میں کیا تو مشرخی یا ہو گیا انی کفر تو بما اشرک تمہوں من قبل شیطان الٹا ان کے اوپر بات کو ڈالے گا اور بالکل انکار انی کفر تو بے شک میں نے کفر جو کیا ہے تو وہ اس وجہ سے کیا ہے کہ بما اشرک تمہوں نے تم نے مجھے شریک ٹھہرایا اللہ کے ساتھ فتو آتے اللہ کی اطاعت میں من قبل دنیا کے اندر یعنی دنیا میں تم نے میری اطاعت کی اور میں نے جو وسوسے ڈالے تو اس وجہ سے میں بھی کافر ہوا گویا کہ میرے کفر کا سبب بھی تم بنے کہ تم میری اطاعت کرتے رہے اور میری بات مانتے رہے اور مجھے اللہ کے ساتھ تم نے شریک ٹھہرایا اطاعت میں میری بات ماننے میں تو اس وجہ سے میں بھی کافر تم کی وجہ سے ہوا تم مجھے کس طرح آ کر کہتے ہو کہ ہمیں بچائیں اور تم نے ہم کو گمراہ کیا الٹا شیطان ان کو آگے سے ان پر بات ڈال دی یا دوسرا معنی انی کفر تو بیما اشرک تمونی من قبل کہ میں نے کفر کیا ہے معنی باللہ بلّل اس ذات پر اشرک تمونی کہ تم نے مجھے شریک ٹھہرایا اس کے ساتھ من قبل یعنی من قبل کفرکم تمہارے کفر سے پہلے میں اللہ پر انکار اور کافر تھا میں تو پرانا کافر تھا تم میرے پیچھے کیوں آئے تو الٹا بات اس طرح کی کہ میرے پیچھے نہ آتے کافر آدمی میں پرانا ازلی کافر تھا یا تیسرا اس کا معنی یہ ہے کہ انی کفر تو میں انکار کرتا ہوں بما اشرک تمونی یعنی تمہارا شرک شرک تمہارا مجھے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے سے میں انکار کرتا ہوں میں اس بات کو مانتا ہی نہیں ہوں کہ تم نے مجھے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا دنیا کے اندر میں تمہارے شرک سے منکر ہوں ان ظالمین بے شک ظالم جو عذاب علیم ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا